अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी व अइस्नी मिन शर्रि नफ्सी। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व बिका नस्तईन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिल क़ुरआनिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा नव्विर क़ुलूबना बिल क़ुरआन व ज़य्यिन अख़लाक़ना बिल क़ुरआन व नज्जिना मिनन नारि बिल क़ुरआन व अदख़िलना फ़िल जन्नति बिल क़ुरआन। आमीन या रब्बल आलमीन। रब्बि ज़िदनी इल्मन अजमाइन। सूरा निसा आया नंबर 32 हो गया था, आया नंबर 32, जिसमें सिर्फ एक बात पर हमारा डिस्कशन बाकी था। क्या था वो? यहाँ क्या बयान हुआ है? वला तमन्नो मा फद्दलल्लाहु बिही बादकुम अला बाद। तुम में किसी को किसी पर फजीलत दी गई है, किसी को ज्यादा माल दे दिया है, किसी को खूबसूरती दे दी है, किसी को ताकत तवानाई ज्यादा दे दी है, अल्लाह का अता करदा। किसी को किसी पर फौकियत दे दी है, फजीलत दे दी है। अब इसके मुताल्लिक कुड़ना नहीं, मुझे क्यों ये नहीं मिला, उसी को मिल गया, कुड़ना नहीं। किसी को किसी में, किसी मैदान में, किसी को और किसी मैदान में, किसी को ज्यादा खूबसूरत और किसी को थोड़ा माहौल खूबसूरत या थोड़ा करीहुल मंजर भी हो सकता है, लेकिन उसमें दूसरे क्वालिटीज होंगे, हुनरमंदी होंगी, कोई दूसरे टैलेंट्स होंगे जो अल्लाह ने दिया होगा। एक तरफ कमी होंगी और दूसरी तरफ और कोई दूसरी चीज दी होगी। तो ये अल्लाह का अता करदा है। इसमें अल्लाह की मशीयत होती है, हिकमत होती है, उसकी इल्म, उसका इल्म खदीम है, इल्म खदीम में उसको मालूम है क्या किसे देना। तो इसमें किसी को रश्क हसद इसमें नहीं पड़ना चाहिए। अब एक बात यहाँ आई है, इस पर हम डिस्कशन करना था। लिर्रिजाली नसीबुम मिम्मक्तसबू व लिन्निसाई नसीबुम मिम्मक्तसब्न। ये नून निस्वा है, यानी क्या कहा जा रहा है? रिजाल मर्दों के लिए, नसीब बोले तो हिस्सा, उनका हिस्सा, मिम्मा उससे जो उन्होंने कमाया, उनका हिस्सा जो उन्होंने कमाती, यानी उनकी नेकी बदी, उनके जो भी हैं, उनके जो भी वदियत करदा टैलेंट्स हैं, कैपेसिटीज हैं, कैलिबर है, उनके जो हुनरमंदी वगैरह उनको दिया गया है, उससे जो भी उन्होंने कमाती, नेकी कमाती, बदी कमाती, जो भी करती, उनका हिस्सा वो उन्होंने भुगतेंगे। अगर बुरा किया है तो उन्होंने भुगतेंगे, नेकी करी है तो, नेकी किया है तो उसका जजा भी उसकी जजा भी उन्हें मिलेंगी। अब दूसरी तरफ लिर्रिजालु नसीबुम मिम्मक्तसबू, उन्होंने जो कमाया, और लिन्निसाई और औरतों के लिए हिस्सा, नसीब, नसीब बोले तो हिस्सा, उर्दू में ऐसा यूज होता है किस्मत के जैसा, हिस्सा, मिम्मा उससे जो, इक्तसब्न जो उन्होंने कमाया, उनके अमल जो भी होती, उनके अमल के मुताबिक उनकी जजा मिलती है। अब ये क्या है? ये बहस थोड़ा ज्यादा रिवायतों में आ रहा है कि ये जो उनका मैदान है। अब औरतें कंप्लेन करती हैं कि हमें जहाद में जाने की जो ये नहीं है, हमें वो शर्फ नहीं है, वो सआदत नहीं है। ये किसने किया? ये एक फरियाद उम्मे सलमा ने किया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, या रसूलल्लाह, हम औरतों को ये सआदत नसीब नहीं है जो मर्दों को है, कि वो तो जाते हैं, जिहाद में जाते हैं, शहादत नसीब होती है उन्हें, वो क्या मुकाम, आली मर्तबत मुकाम है, इससे सब हम महरूम रखे गए हैं, हमें तो ये सारी सआदतें हमारे नसीब में नहीं है। और दूसरा एक ये उन्होंने ये भी किया कि ये भी कहा कि ये जो मीरास में तरका में जो मिलता है वो भी हमें निस्फ मिलता है। औरत का हिस्सा हाफ है, मर्द के हाफ है, मर्द का हिस्सा औरत के दुगना है। तो इस पर ये आयत नाजिल हुई। कहा जाता है, रिवायतों में आता है कि उम्मे सलमा के इस सवाल पर ये आयत नाजिल हुई। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मर्दों का दायरा कार अलग है
عورتوں کا دائرہ کار الگ ہے. مردوں کی ساخت، مردوں کی جسمانی قوتیں، ان کے وہ جو کیپیسٹیز ہیں، اور ذہنی بھی کہہ لیجئے، یہ جنرلائز نہیں کر سکتے، لیکن تھوڑے معاملات میں عورت جلدی پریشان ہو جاتی ہے، جلدی پریشان ہو جائے. اس لیے تو طلاق کا یہ اس کے پاس نہیں دیا گیا، اسے خلا کا دیا گیا ہے. خلا لے سکتی ہے لیکن طلاق کا یہ نہیں دیا گیا. کیوں؟ جلدی پریشان ہو جاتی ہے، جلدی جذباتیت کے اندر آ جاتی ہے، اور زود فیصلہ لینے والی، جلدی فیصلہ لینے والی، اس کے حق میں دے دیا جائے تو شاید صرف طلاق ہی ہوتے رہے. اللہ کو معلوم ہے اللہ نے کیسا بنایا ہے. تخلیق اسی کی تو ہے، عورت کو بھی اسی نے بنایا، مرد کو بھی اسی نے بنایا. اس کی ذہنی ساخت کیا ہے، اس کی ذہنی کیپیسٹی کیا ہے، یہ کیا مضبوطی رکھتا ہے، یہ جنرلائز نہیں کر سکتے. بہت سے ایسے ہیں جہاں اس کے برعکس معاملہ بھی ہے. مرد بھی زود پریشان ہونے والے اور زود ڈیسیشن لینے والے اور بہت ہی سریع الحساب، بہت سریع فیصلہ لینے والے ایسے بھی ہیں. لیکن بائی اینڈ لارج عورت کے اس میں کیا ہے، عورت کی ساخت تھوڑا صنف نازک جسے کہا جاتا ہے نا، صنف نازک یعنی نازک جنس. اس میں جانا، جنگوں میں جانا، جنگ کے متحمل ہونا، خون دیکھے تو کوئی برداشت نہیں کر سکتے. کئی یہ جو میڈیکل میں یہ لیتی نا داخلہ لیتی، انہوں 1-2-3 بچے تو واپس چلے جاتے، نہیں برداشت کر سکتے، وہ خون دیکھ نہیں سکتے، سر چکرا جاتا ہے. یہ عورتوں میں یہ کمزوری ہوتی ہے، سب میں نہیں، بہت سے عورتوں میں ہوتی ہے. بہت سے مردانہ وار لڑنے والی عورتیں بھی گزر چکی ہیں نا. کون کون ہے اسلامی ہسٹری میں؟ سب سے زیادہ، وہ دوسروں کی چھوڑیے، ورلڈ ہسٹری چھوڑیے، اسلامی تاریخ میں جتنی مردانہ وار لڑنے والی عورتیں، ہندوستان کی تاریخ لے لیجئے، رضیہ سلطان کیا مردانہ وار لڑنے والی، کیا جنگجو خاتون نے، کیسی اسٹریٹجک پرسنالٹی. اس کا بھائی بھی تھا، وہ سوتیلا تھا، اس کا بھائی بھی تھا، وہ اس قابل نہیں تھا، وہ شراب میں، نشے میں، لوگوں میں، مجلسوں میں اس میں ہوا کرتا تھا. یہ جو لڑکی تھی شمس الدین، ان کی بیٹی تھی نا، یہ بہت ہی جنگجو، بہت ہی مردانہ وار لڑنے والی، بہادر، ڈیسیشنز اچھے لینے والی، نوبلز کے ساتھ بیٹھ کر اچھے ڈیسیشنز کا فیصلہ یہ کرتی تھی. حالانکہ مشاورت کرتی تھی لیکن فیصلے اس کے اچھے ہوتے تھے. وہ کیوں شکست کا سامنا کرنا پڑا اسے؟ کیونکہ اس کے بھائی کو، وہ جو سوتیلا تھا، جو شراب کی مجلسوں میں، نشے کی مجلسوں میں ہوتا تھا، اس کو ان لوگوں نے اکسایا. نوبلز جو تھوڑے نوبلز سے اس کے اگینسٹ ہو گئے، مشاورت میں مانتی نہیں اس کی ان لوگوں کی باتیں، ان لوگوں کی باتیں ٹھیک ہو تو مانے نا. تو اس پر بغاوت کا جذبہ تھوڑے لوگوں میں جو ہوا، اس کی وجہ سے آدھے اس طرف ہو گئے، آدھے اس طرف ہو گئے، اس کی وجہ سے یہ اس کا شکست کا سامنا کرنا پڑا. ورنہ تو بہت ہی جنگجو خواتین. اور ایک دوسری خاتون کا بھی نام آتا ہے، کیا ہے وہ؟ چاند بی بی. کتنی بہادر، کتنی جوان مرد. یہ ایسے واقعات ہیں، یہ جنرلائزیشن کا معاملہ نہیں ہے، لیکن زیادہ تر ایسا ہوتا ہے کہ نازک دماغی کیفیت سے بھی، نازک نمازی دماغی اعتبار سے بھی، قلبی اعتبار سے بھی جلدی پریشان ہو جانے والی، جذباتیت میں آ جانے والی. اب یہ جنگوں میں جا کر جو جوان مردی، پاں مردی اور ڈٹے رہنے، جمے رہنے کا جو ضروری یہ ہے عنصر، یہ تھوڑا مشکل سے آتا ہے عورتوں میں. تو اس اعتبار سے بھی ایک فضیلت مردوں کو دے دی گئی ہے. اور دوسری کیا ہے، اب جو مغرب کا یہ آ گیا ہے، یہ جو وومنس وومنس انڈیپینڈنس، وومنس لبریشن، یہ سب آ کر عورت کو پھنسا دیا ہے. دراصل دو کام کرنے پڑتی، باہر بھی کماتی ہے، عورت کے ذمہ نہیں ہے روٹی کمانا، عورت کے ذمہ نہیں ہے، یہ مرد کے ذمہ ہے کہ بچوں کو بھی، بیوی کو بھی وہ کھلائے. آگے کی آیت میں آ رہا ہے قوامون بالقسط، اس لیے بنایا گیا ہے کہ ہی ہیز ٹو مینج ایوری تھنگ. قوام بولے تو مینیجر، جنرل مینیجر کہہ لیجیے، مینیجنگ ڈائریکٹر، چیف مینیجر، بہت اعلیٰ عہدہ اس کو دے دیا. اس کے نائب عورت کو کیا، یہ کہیں دور نہیں گئی، اس کے نائب ہی ہے، لیکن اس کو دیا گیا اس لیے کہ اس کے اوپر تھی ذمہ داری کمانے کی، باہر جانا، دوڑ دھوپ کرنا، گزرے معاشی معیشت کی تلاش کرنا، ڈھونڈنا ڈھانڈنا، گھر چلانا، بیوی بچوں کا خرچہ اٹھانا.
لیکن اب کیا ہو گیا ہے، اب عورت بھی کماتی ہے، اس کی وجہ سے کیا ہو گیا، دوہرا بار عورت کے اوپر آ گیا۔ ایک تو باہر جا کر کمانے کا بھی آ گیا، وہاں کی بھی پریشانیاں ہوتی، باہر نکلنا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ کمانے والی عورتوں کو معلوم ہوتا ہے کہ گھر سے باہر نکلنا، بچوں کا بندوبست کرنا، ان کے ٹفن باکس، ان کے یہ سب کچھ دیکھنا، پھر وہ سب کر کے باہر نکلنا، اور وہاں جا کر وہاں کی دوڑ دھوپ الگ رہتی ہے۔ اگر اعلیٰ عہدے میں، اعلیٰ پوسٹ میں ہے تو وہاں کی میٹنگس ہوتی، وہ چیف سیکرٹریز کی ہوتی، اس کے پاس جاؤ، وہ سب تیار کرو، اس کے ریپلائز دو، پروگرس رپورٹس، وہ کیا سب کا لینا، ماتحتوں کا سب لینا، اور وہ سب کنسالیڈیٹ کر کے اگر یہ نہیں کیا ہی تو اس کے واسطے بھی اسی پر سخت پڑتی ہے۔ اس کے ماتحت اگر نہیں کرے، عورت اگر اچھے پوسٹ میں ہے، کوئی گیسٹڈ پوسٹ میں ہے، اعلیٰ پوسٹ میں ہے، اس کے ماتحت اس کے کام نہیں کرے تو اس کی زد بھی کس پر پڑتی ہے، اسی پر پڑتی ہے۔ اس کو سب کو بلا کر وہ چیف سیکرٹری نہیں لیتا، لتاڑتا نہیں ان کو سب کو لے کر، اسی کو لینا پڑتا ہے۔ تو یہ ساری مصیبت آج کل کے یہ وومنس لیگ میں وغیرہ، یہ جو مغربی معاشرے کا تاثر یہاں پر بھی آ گیا ہے، اس کی وجہ سے آیا ہے۔ ورنہ عورت کا دائرے کار تھا گھریلو زندگی، گھر کی حد تک، گھر کی حد تک بچوں کی پرورش کرنا، اور اس میں بھی بڑی ذمہ داریاں ہیں۔ بچوں کی پرورش یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، ایک پوری نسل کی نسل تیار کرتی ہے۔ ایک عورت کا کام کیا ہے، ساری ایک نسل کی افزائش ہے، پوری نسل، اس کے بچے، اس کے بچے، اس کے بچے، پوری نسل ایک تعلیم پاتی ہے عورت سے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے عورت کی گود پہلا مدرسہ ہے بچے کا، جہاں سے بچہ سیکھتا ہے۔ تو عورت کو تعلیم یافتہ ہونا تو اشد ضروری ہے، مرد سے زیادہ ضروری ہے، لیکن دائرہ کار تھوڑا محدود ہے، وہ باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بچوں کی تعلیم و تربیت کرنا، اور یہاں کے جو معاملات ہیں گھر سنبھالنے کے، گھر دیکھنے کے، اور مرد کے جو چیزیں ہیں یہاں پر، اس کا مال و دولت ہے یا اس کا کوئی مال تجارت بھی اگر گھر میں ہے تو اس کی دیکھ بھال بھی، دیکھ ریکھ بھی اسی کے ذمے آ جاتی ہے۔ اس کے پیسوں کو سنبھالنا، کفایت شری سے کام لینا، اڑا ڈالنا نہیں، اور اس کے غیر حاضری میں کہیں باہر جا کر، بچے بھی اسکول کو چلے گئے، مرد بھی باہر چلے گیا، آپ خود بھی باہر نکل گئی، سہیلی کے ساتھ نکل گئی وہاں کہیں، یہ ساری چیزیں ممنوع ہیں۔ یہ عورت کے دائرے کار کے منافی ہے۔ عورت گھر میں رہ کر اجازت سے جا سکتی ہے، ضرورت پر جا سکتی ہے۔ اگر ایسا ہوا تو کیا ہوتا ہے، اگر ہم سوچیں بھی، تھوڑے عورتوں کو برا لگتا ہوگا کہ کیا ہمیں آزادی نہیں ہے، کیا عورت مرد باہر چلے گیا، ہم کیا یہیں قید میں بیٹھے رہنا، کیا قید نہیں ہے یہ۔ اگر جانا ہے تو جا سکتی، اجازت سے جا سکتی، بول کر جا سکتی۔ اگر وہ آ گیا، کوئی ضرورت پڑ گئی، کوئی فون آ گیا، کوئی انتہائی ضروری بات ہو گئی تو اس کو عورت اپنی حتک نہیں محسوس کرنا، اپنی ذمہ داری نبھانا۔ کئی عورتیں ہیں جو کہتی ہیں کہ ہمیں تو بالکل فرصت نہیں ملتی، فرصت نہیں ہوتی، بچوں کی تعلیمی تربیت ہے، تعلیم و تربیت کا کام ہے، گھر کا نظام ہے، گھر میں اگر کام والے ہیں اور دوسرے ماتحت ہیں تو ان کو بھی، ان کی دیکھ ریکھ بھی انہی کی ذمہ داری ہے۔ یہ اگر باہر نکل گئی آزادی کے اس پر، آزادی ہم بھی لیں گے، نہیں ہو سکتا۔ یہ کمپٹیشن میں نہیں آنا چاہیے۔ ہمارا مقام بہت زیادہ دیا گیا، عورت کا مقام بہت زیادہ دیا گیا ہے۔ کتنا زیادہ دیا گیا، کتنے گنا زیادہ دیا گیا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی نے سوال کیا، اور میرے باپ بھی ہیں، میری ماں بھی ہیں، کس کا مقام زیادہ ہے، کس کو میں زیادہ ترجیح دوں، کس کی تعلیم میرے اوپر زیادہ لازمی ہے؟ ماں کی۔ ہاں، کتنے بار کہا؟ 3 بار۔ 3 بار کہا۔ پہلی بار پوچھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تمہاری والدہ کی، پھر دوسری بار بھی پوچھا، پھر اس کے بعد پھر بھی کہا اپنی ماں کی، تیسری بار پوچھا، اس کے بعد پھر بھی کہا، چوتھی بار کو کہا کہ باپ۔ یعنی یہ دائرے کار جو ہے ہمارا وہ ڈیفرنٹ ہے، ایریا جورسڈکشن آف آپریشن، ہمارے جو ڈیوٹیز ہمیں نبھانا ہے وہ ڈیفرنٹ ہے، حالانکہ وہ زیادہ ہیں، بالا تر ہیں، مرد سے بھی بالا تر ہیں۔ جنت پاؤں تلے ہے، ماں کے پاؤں تلے ہے۔ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ اس میں بھی کوالٹیز ہیں، اس میں بھی اللہ ٹیلنٹس دے کر ہے، ان میں بھی ہنر مندی ہے، صرف یہ ہے کہ ان کا میدان ڈیفرنٹ ہے، ان کا میدان ڈیفرنٹ ہے، اور وہ کس حساب سے رکھا ہے اللہ نے،
مرد کی ساخت الگ ہے، مرد کی جسمانیت الگ ہے، مرد کی تھوڑا ذہنی کیپیسٹی بھی تھوڑا تحمل برداشت کا ہے، عورت اتنا تحمل نہیں کر سکتی، جذباتیت زیادہ ہوتی ہے. اگین آئی ایم ٹیلنگ اٹس ناٹ ٹو بی جنرلائزڈ، نو جنرلائزیشن. کئی ہیں جو برعکس صورتیں بھی ہیں، یہ زیادہ زود ڈیسیشنز لینے والا ہوتا ہے، پریشان ہونے والا ہوتا ہے، زود پریشان بھی ہوتا ہے، اور یہ کبھی کبھی زیادہ تحمل والی، زیادہ برداشت والی، زیادہ سوچ سمجھ رکھنے والی، ایسا بھی ہے، ایسا نہیں ہے بلکہ نہیں. لیکن جنرلی ایسا ہے کہ مرد کو اس کا متحمل بنایا ہے. عورت کے واسطے بھی بہت زیادہ میدان کھلا ہے. وہ عورت جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ وہ عورت جو اپنے ذمہ داریاں برابر نبھاتی ہے، مرد کی طرف بھی اس کے جو ذمہ داریاں ہیں اس کو بھی برابر انجام دیتی ہے، اور بچوں کے تئیں جو اپنی ذمہ داریاں ہیں اس کو بھی برابر انجام دینے والی، اور اللہ کے جو حقوق ہیں، حقوق اللہ حقوق العباد، دونوں برابر انجام دینے والی. نمازیں ہیں، روزے ہیں. اب یہ نفلی نماز کا اور نفلی روزے کا بھی کچھ یہ آ رہا ہے کہ اس میں بھی مرد کو فوقیت دی گئی ہے. اگر عورت کو منع کرے کہ نفلی روزہ نہ رکھو، نفلی عبادت نہ کرو، تو نہ کرے. اگر کرتی ہے تو وہ مقبول نہیں ہوتی، روایتوں میں آتا ہے. لیکن یہی باتیں فرض روزوں کے لیے، فرض نمازوں کے لیے نہیں ہے. اگر وہ کہتا ہے کہ نماز نہیں پڑھنا، فرض نماز نہیں پڑھنا، نہ مانے. That prevails which Allah commands. اللہ کے کمانڈس پریویل ہوتی اپن یہ مرد کے اوپر بھی کیا ہو گیا، اب اللہ کے احکامات آ گئے. لیکن اس کے بعد جو آتا ہے وہ مرد کے آتی. تو یہ بھی ہے کہ وہ اچھا کام بھی کر سکتی ہے، اپنی ذمہ داریاں نبھانا ہے. اب یہ ساری ذمہ داریاں مرد کی اور مرد کے تئیں، بچوں کے تئیں، گھر کے تئیں جو بھی ذمہ داریاں ہیں، اور حقوق اللہ، حقوق العباد، یہ نبھان کر جو عورت یہ سارے انجام فرائض دیتی ہے، اس کے لیے کہا گیا ہے کہ کہیں سے بھی. جنت کے کتنے دروازے ہیں؟ جنت کے دروازے 8 دروازے ہیں. 8 دروازوں میں سے کہیں سے بھی جا سکتی ہے. یہ مقام دیا گیا ہے. یہ مقام کس کو دیا گیا ہے صحابہ کرام میں؟ حضرت ابوبکر صدیق کا مقام ہے. وہ سورہ لیل میں آ گیا. حضرت ابوبکر صدیق، ڈائریکٹ بات نہیں ہوئی، یا سے آیا ہے، یا بولے تو غائب کا صیغہ استعمال کر رہا ہے. جبکہ وہ جو اذا سجا والضحیٰ میں ڈائریکٹ خطاب ہے، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ہے. وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بھی عنایتیں، مہربانیاں، نوازشات ہیں اللہ کی، اس کے متعلق ہے. لیل میں حضرت ابوبکر صدیق کے متعلق ہے. یہ مرتبہ دیا گیا ہے حضرت ابوبکر صدیق کو کہ جہاں سے بھی، جس دروازے سے بھی چاہیں. 8 دروازے ہی. باب الریان ہے، وہ باب النفاق ہے، یہ جو انفاق فی سبیل اللہ کرتے ہیں اس کا ایک دروازہ، روزے رکھنے والوں کا ایک دروازہ، صدقہ خیرات کرنے والوں کا، نمازوں کا. یہ سارے 8 دروازوں پر مشتمل ہے. یہ سارے جنت کے دروازے جس سے بھی چاہے گزر سکتی ہے. یعنی کوئی قید نہیں ہے، کوئی قید و بند کی یہ پابند نہیں ہے. تو یہ سمجھ لینا کہ عورت کا دائرہ کار محدود ہے، عورت کو سبمیسیو بنایا گیا ہے، نہیں. میدان ڈیفرنٹ ہے. حالانکہ کئی ایسپیکٹس میں تو یہ زیادہ بالا تر ہے، اس کو مقام زیادہ دیا گیا ہے. ایک اور بھی روایت تھی، میرے ذہن سے نکل گئی تھی، کس کی تھی وہ؟ امہات المومنین کی ہی ایک روایت ہے، جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک سوال کیا جاتا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتاتے ہیں کہ تمہارا یہ جو ہے نا، تم زیادہ کیا ہے، فائدے میں ہو، تم زیادہ فائدے میں ہو. یو آر ایٹ ایڈوانٹیج. تم گھر میں رہ کر یہ ثواب کماتی ہو. وہ بیچارہ تو دوڑ دھوپ کرتا ہے، مارے پھرتا ہے، صبح سے شام تک باہر نکلتا ہے، کتنی تکلیفیں ہوتی، کیا کیا مصیبتیں ہوتی. وہاں کی لخ و دختہرا میں باہر جانا کمانا اتنا آسان تو نہیں ہے. وہی ثواب تمہیں گھر بیٹھے مل رہا ہے. یو آر ایٹ ایڈوانٹیج. تمہیں دوہرا فائدہ ہے. ایک تو گھر کی ایک حفاظت میں ہو تم، فصیل میں ہو تم، اور وہی ثواب مل رہا ہے، اسے زیادہ ثواب مل رہا ہے تمہیں. اور تم ایک پروان چڑھاتی ہو ایک پوری نسل کو، جو تمہارے لیے ثواب جاریہ کا باعث ہے نا. ہماری بچیاں، ان کی بچیاں، یا ان کے بیٹے، یہ جو بھی پروان چڑھتی ہے، جس کو بھی ہم دینی دنیاوی دونوں تعلیم سے سرفراز کرتے ہیں،
उन्हें बहरावर करते हैं, तो ये क्या होता है हमारे लिए? सवाब जारिया का बायस होता है। ये कौन कर सकती है? ये औरत ही कर सकती है, मर्द नहीं कर सकता। ये मर्द का दायरा कार नहीं है, उसका जुरिस्डिक्शन नहीं है। ये वो घर में बैठ कर रहे, बच्चों को लेकर रहे, पढ़ा कर रहे, उनकी तालीम और तरबिया, ये नहीं हो सकता। उसकी फितरत में ये नहीं है, उसकी फितरत इससे डिफरेंट है। औरत की फितरत अलग है। औरत में वो बच्चों को संभालने का, बच्चों को लेकर उनको पढ़ाना, उनको तरबियत देना, उनकी परवरिश करना, ये सारी औरत की फितरत में लिखा है। तो ये बयान किया जा रहा है कि जो औरत कमाती है वो औरतों के लिए, और जो मर्द कमाता है वो मर्दों के लिए है। ये इज्तिमाई जिंदगी के ये जो दायरे कार बताए गए हैं, इंसान को अमन, चैन, सुकून की जिंदगी नसीब होना का तो उनका फील्ड उन्हों संभालना, इनका फील्ड इन्हों संभालना। अब ये जो बाहर चली जाती है, दोनों निभाती है, तो इसमें क्या होता है? थोड़ा बहुत ऊंच नीच जरूर हो जाता है। या तो बच्चों की परवरिश में कमी पेशी हो जाती है, बच्चा आ जाता है 3 बजे आ जाता है, माँ भी घर में नहीं, बाप भी घर में नहीं, वो अन्ना के हवाले रहती है या नैनी के हवाले रहती है, तो उसमें फर्क जरूर पड़ता है ना। नमाही, खलबी, ये सारी कैफियत मुतासर हो जाती है। तो ये भी बयान किया गया है कि बच्चों के लिए भी औरत का ये जो अपना दायरा है उसको संभालने में ही ज्यादा फायदा है। दोनों का फायदा है, मुआशरे का भी फायदा है। आखिरकार ये तो इकाई है, ये जो घर है इकाई है, इसमें जो सारे मामलात होते हैं उसका असर पूरे मुआशरे पर पड़ता है। ये इकाई अगर सही है, खानदान का ये लेवल अगर सही है, तो मुआशरा भी अच्छा मुआशरा तश्कील पाएगा, एक सेहतमंद मुआशरा तश्कील पाएगा। वरना ये जो हुआ मगरिब में जो हो रहा है, औरत को जो आजादी देकर जो भी हो रहा है, अब वहां पर बच्चे क्या हो रहे हैं, वहां के बेराह रवि का शिकार हो गए हैं, माँ बाप का प्यार नहीं है, ड्रग्स का सहारा ले रहे हैं वो, और वो ये खेलती जिंदगी नहीं गुजार रहे, ये खेलमंद मुआशरा उनका नहीं है। ये है उनकी चकाचौंध, ये रंगारंगी, ये रंगीनी, ये देखकर लोग बहुत मरऊब हो जाते हैं। लेकिन वहां का अंदर का खोखलापन अगर देखे तो वो बिल क्लिंटन या जॉर्ज वाशिंगटन, किसने कहा था ये? अनकरीब हमारी आबादी हरामजादों पर मुश्तमिल होगी। ये जो नंस, ये रहबानियत वाले, ये जो भी इनका मुआशरा इसमें आ गया क्रिश्चियनिटी में, और दूसरा ये वुमेन्स लिब के नाम पर जो है आजादी के तौर पर निकल गई, इससे क्या हो गया? गलत सलत ये सारे रिवाज उनमें आ गए, अंदरूनी ये सारी बातिनी खराबियां पैदा हो गई। इसकी वजह से क्या है? एक निजाम जिंदगी इनका सही नहीं है। इस्लाम इसको बरकरार रखा है, असर हो रहा है, तकलीद हो रही है, अंधाधुन तकलीद भी हो रही है, लेकिन फिर भी उसका आंसलट उतना नहीं है। इस्लाम अभी भी महफूज है, अल्लाह करे कि आखिर तक महफूज रहे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि जो भी हालात पैदा हो जाए, कितने ही फिरके हो जाए, 73 फिरकों की बात आई है, लेकिन एक फिरका हमेशा हक पर रहेगा। मेरी उम्मत का एक फिरका हमेशा हक पर रहेगा, जो तामरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर का मुतहम्मिल रहेगा, तलकीन करेगा वो। तो ये बात थी कल केस में। वलिकुल्ली जालना मवाली मिम्मा तरकल वालिदानी वल अक़रबून वल्लज़ीना अखदत, ये निकाह का अखद है ना, वही बात है, ये मतलब तो वही है। वल्लज़ीना अखदत ऐमानुकुम फातूहुम नसीबहुम इन्नल्लाह काना अला कुल्ली शैइन शहीदा। फरमाया, हमने हर उस तरके के हकदार मुकर्रर कर दिए हैं जो वालिदैन और करीबी रिश्तेदार, अकरब किसे बोलते? करीब, अकरब मुबालिगे का सीगा है। करीबी रिश्तेदार जो छोड़ते हैं उनका हमने वो तरके में हकदार मुकर्रर कर दिए हैं। अब लड़ने झगड़ने की जरूरत नहीं है, अल्लाह ने खुद तय कर दिया है कि कौन हकदार है। अब बाकी रह गए वो लोग जिनसे तुम्हारे अहदो पैमान हो,
تو ان کا حصہ انہیں دو، یقیناً اللہ ہر چیز پر نگران ہے۔ کون ہے وہ جو عہد و پیمان ہو سکتے ہیں؟ فرینڈس بھی ہو سکتے ہیں یا کوئی اور بھی ہو سکتے ہیں، آؤٹ آف فیملی۔ وارث کے متعلق نہیں کہہ رہا، وارث کا تو حق مقرر ہے، 2/3 تو وارث کا ہی ہے، 1/3 ہو سکتا ہے جو دوسرا کا عہد و پیمان ہے، کسی سے کچھ قرضہ لیا ہے یا کسی کو یہ دینے کا وعدہ کیا ہے، تو یہ کس میں جاتا ہے؟ یہ 1/3 میں ہی جاتا ہے۔ تو اہل عرب میں قاعدہ تھا پہلے، یہ کس واسطے نازل ہوئی ہے؟ اہل عرب میں یہ رواج چلتا تھا کہ جن لوگوں کے درمیان دوستی اور بھائی چارہ کے یہ جو عہد و پیمان کرتے تھے، وعدہ جو کر بیٹھتے تھے، وہ ایک دوسرے کی میراث کے حقدار بھی بن جاتے تھے۔ میری زندگی تیری زندگی، میرا خون تیرا خون، میں بھی تو بھی ایک، تیری جائیداد میری، میری میراث تیری، یہ سب پہلے ان کے پاس چلتا تھا اتنے بھائی چارگی میں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کیا ہے نا، یہ ایک انصار کو ایک مہاجر کے ساتھ ملا دیا۔ انہوں نے کیا کر دیا؟ گھر میں بیچ میں ایک دیوار کھڑی کر دی کہ یہ میرا یہ تیرا، آدھا گھر تیرا آدھا گھر میرا، تو یہ کیا ہو گیا؟ میراث کے حساب میں آ گیا۔ پھر اتنی حد تک کر دی انہوں نے کہ کسی کی 2 بیویاں تھیں تو تب پردے کا حکم نہیں تھا، تو دونوں کو لا کر کھڑا کر دیا کہ یہ دیکھو یہ 2 میری بیویاں 2 ہیں، اس میں تم جس کو چاہو میں طلاق دے دیتا ہوں، تم نکاح کر دو۔ اس حد تک بھائی چارگی ان کی وہاں بڑھ گئی تھی۔ تو اس معاملے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ کبھی کبھی وہ متبنہ بنا لیا کرتے تھے۔ متبنہ کس کو کہتے ہیں؟ بیٹا، منہ بولا بیٹا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بنایا تھا نا زید بن حارث کو، اور زینب کو جو شادی ہو گئی، نکاح کر دیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت منع سمجھا کے بعد میں ان کی چلی نہیں، تو بار بار وہ کہتے رہے کہ میں طلاق دینا چاہتا ہوں، حضور روکتے رہے، لیکن اتنی حد تک آ گیا کہ طلاق دینی ہی پڑی، انہوں نے دے ہی دیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بڑے مغموم ہو گئے۔ بعد میں اللہ کو تو پتا تھا نا، تو اللہ کہتا ہے کہ یہ تمہارے بیٹے کی بیوی کو بہو نہ سمجھو، یہ منہ بولا بیٹا ہے، منہ بولا بیٹا بیٹا نہیں ہوتا، اس کی کوئی میراث بھی نہیں ہوتی، اور اس کی ولدیت اس کے باپ ہی کی طرف ہے، تمہاری طرف نہیں آتی۔ وہ زینب کا نکاح تو کیا ہوا؟ زینب کا نکاح کہاں کرایا گیا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کرنا تو چاہتے تھے، لیکن لوگوں کا منہ بند نہیں کر سکتے تھے۔ آسمان میں ہوئی، آسمان میں اللہ نے کیا، آسمان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح ہوا۔ تو اس سے یہ ثابت ہو گیا کہ یہ جو منہ بولا بیٹا ہے اس کی میراث نہیں ہوتی، منہ بولا بیٹا بھی نہیں ہوتا۔ بیٹا وہی ہے جو باپ کے صلب سے پیدا ہوتا ہے، صلبی اولاد کہتے ہیں نا۔ صلب بولے تو سواد سے آتا ہے، سواد لام با، پیٹ کو بولتے، یہ پیٹ سے جو نطفے کا خارج اخراج کا یہ وہی ہے، اس واسطے کہا جاتا ہے کہ صلبی اولاد، اپنی سگی اولاد۔ تو یہاں کہا جا رہا ہے کہ جسے بیٹا بنا لیا جاتا تھا وہ بھی منہ بولے باپ کا وارث قرار پاتا تھا، وہاں اس وقت کے حالات کے مطابق ہے، اس وقت کے رواج کے مطابق ہے، جو بھی پال لیتے تھے بیٹے کو اس کو بھی وارث سمجھتے تھے، اس کو بھی ہے نا، یہ باپ مر گیا تو حصہ ہوتا تھا۔ اس آیت میں جاہلیت کے اس طریقے کو منسوخ کرتے ہوئے اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ وراثت تو اسی قاعدے کے مطابق رشتہ داروں میں تقسیم ہونی چاہیے جو ہم نے مقرر کر دیا ہے، یہاں بھی مقرر کر دیا، اور سورہ نور میں جا کر اور تفصیل کے ساتھ آ گیا ہے۔ البتہ جن لوگوں سے تمہارے عہد و پیمان ہوں، جن کو بھی تم وعدہ کر دیے ہوں یہ دوں گا وہ دوں گا، تو ان کو اپنی زندگی میں تم جو چاہے دے دو، اپنی زندگی میں دینے سے منع نہیں کرے نا، مرنے کے بعد جو وراثت ہے اس میں پھر یہ بات نہیں آتی، 1/3 2/3 کا ہی معاملہ ہوتا ہے۔ زندگی میں اگر کسی کو دینا چاہے تو دے سکتے ہو، کچھ بھی دے سکتے ہو، وہ ایسسٹر پراپرٹی کی بات الگ ہے۔ خود کی کمائی جو ہوتی ہے، خود کا گھر بنایا یا خود کی کارخانہ چلا رہا ہے یا بہت سے کارخانے ہی، تو اپنی زندگی میں اپنی کمائی کا وہ جو چاہے اپنی مرضی سے دے سکتا ہے۔ تو یہاں اس کی تلقین کی گئی ہے کہ جو وراثت کے حقدار ہیں انہی کو جانا ہے، ان کے حق میں ڈنڈی نہیں مارنا۔ کبھی کبھی ان سے ناراض ہو کر، بچوں سے ناراض ہو کر کسی کو زیادہ دے دیتے ہیں، کسی کو کم دے دیتے ہیں، اور کسی کو آخری کر دیتے ہیں، دیتے ہی نہیں۔
कई केसेस ऐसे होते, आखिरी कर देती है, वो बेचारा मारा मारा फिरता रहता है, उसका ये ममानियत की जा रही है कि ऐसा नहीं होना चाहिए, वारिसों को उनका हक जरूर जाना, वो चाहे फरमाबरदार हो या ना फरमान हो, इससे नजर खता करके उनका विरासत का हक तो उनको देना ही चाहिए। अब उनका मामला है, फरमाबरदारी ना फरमाबरदारी, माँ बाप की खिदमत करती नहीं करती वो अलग बात है, ये 1/3 में से दे सकती, ज्यादा खिदमत कर रहा है कोई तो वो 2/3 का हिस्सा हो गया, अब 1/3 में से कुछ चाहे तो दे सकता है, बहुत ज्यादा देख ले रहा है उसकी जिम्मेदारी है पूरी किसी की, तो ये है उसके पास ये ऑप्शन है। الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم। अब ये आगे जो आया, मर्द औरत का, मर्द को एक दर्जा ज्यादा दे दिया गया, फौकियत दे दिया गया, क्यों दे दिया गया उसकी वजाहत यहाँ आ रही है। अर्रिजालु क़व्वामून अलन निसा, इससे पहले भी आया है, इसके बाद भी आएगा कि कौन रिजाल क्या है, अर्रिजालु क़व्वामून अलन निसा, वो ऊपर है, खव्वाम है, कायम करने वाले को खव्वाम कहा जाता है, लेकिन सारी निगहबानी देख रेख सारा सब कुछ एक जिम्मेदार आदमी, एक इदारे का कोई जिम्मेदार होता है तो उसे खय्यम कहा जाता है, खय्यम कायामिम, मैनेजर बोल लीजिए, चीफ मैनेजर बोल लीजिए या मैनेजिंग डायरेक्टर कहिए, ये जो एक होता है, एक इदारे में एक ही होता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बहुत से होंगे, 11 12 13 25 होंगे, लेकिन मैनेजिंग डायरेक्टर एक ही होता है जो वीटो पावर रखता है, इन सब के मशवरा सब कुछ लेकर बाद में जो तय करता है वो मैनेजिंग डायरेक्टर करता है, वो एक होता है, वो दो हो गए तो कारखाना नहीं चलता, इदारा नहीं चलता, निजाम नहीं चलता। तो यहाँ जैसा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तुम कहीं भी जाओ, सफर में जाओ, कहीं भी जाओ तो एक अमीर मुकर्रर कर लो, अमीर की बात चलेगी, एक ये कहेगा, एक नॉर्थ में जाने कहेगा, एक साउथ में जाने कहेगा, अब यहाँ इख्तिलाफ आ गया, ठप हो गया, जो जाना था वो मंसूबा भी खत्म हो गया, ऐसा नहीं होना, ये अमीर मुकर्रर कर लेना। यहाँ तक कि अगर 2 आदमी जा रहे हो तो उसमें भी एक जो काबिल मुफक्किर जो सलाहियत रखता है उसको रख लेना, उसको बना लेना और उसकी ताबेदारी करना, ऐसा करे तो काम चलता है, वरना बीच में इख्तिलाफात आकर कुछ भी नहीं होता। जो आजकल हो रहा है ना, हमारे पास क़ियादत नहीं है, हमारे पास मीर नहीं है, अमीर नहीं है, अमीर कारवां नहीं है, ये बेमीर कारवां चल रहा है, ये बेअमीर चल रहा है हमारा कारवां, क़ियादत नहीं है हमारे पास, इस वास्ते बिखरी हुई है उम्मत, बिखर गई है, खिलाफत भी बराबर चली नहीं, वो तो यहूदों की कारसाजी थी, साजिशें थी और रेशा दवानियां थी, जिसकी वजह से वो खिलाफत खत्म हुई, अब्बासिया भी खत्म हुई, उस्मानिया भी खत्म हुई, सारे यहूद की जालसाजियों की वजह से। क्यों? हमारी क़ियादत ठीक नहीं है, हमारी क़ियादत में दरार पड़ने की बहुत उजलत है, बहुत जल्दी हो सकता है, कान धरना इन उनकी बात पर ये बहुत जल्दी हो सकता है, वो बनी उमैया का है, वो तुम्हारा तो बनु हाशिम से है, ये क्यों है, इसको हटाओ, दूसरों को लाओ, दूसरा कोई नहीं आता, ये बस बर्बाद हो जाती है। ऐसा ही तो हुआ, सारी खिलाफतें बर्बाद हो गई, खिलाफत राशिदा भी हो गई और ये भी सारी दूसरे भी, उस्मानिया भी, उस्मानिया 2 थी ना, वो हजरत उस्मान गनी से मंसूब नहीं है, वो दूसरी उस्मानिया थी जिसका उस्मान था, खव्वाम उस्मान था, वो उस्मानिया सल्तनत थी, वो भी बर्बाद हुई। अब्बासिया भी चली, अब्बासिया कितनी अच्छी थी, हारून रशीद, मामून रशीद, सब बर्बाद इन लोगों की वजह से। और हमारी क़ियादत, हमारा मीर बराबर नहीं है, मीर कारवां जो होता है ना, ये कारवां को मीर की जरूरत है, वरना वो इधर उधर तितर बतर हो जाएगा। तो हमारा कारवां उम्मत जो चल रहा है वो मीर के बगैर चल रहा है, मीर है भी तो नाअहल है, वो खुद से ये सारे ये जो है अल्लाह के बताए हुए अहकामात उस पर वो खुद कर बन रही है, दूसरों की क्या अमीरी करेगा, वो दूसरों की क्या क़ियादत करेगा, खुद ही नहीं है उस पर। ये गोली जरा मुश्किल से उतरती है औरतों के हलक से, डॉक्टर इसरार अहमद कहते हैं, अर्रिजालु क़व्वामून अलन निसाई बिमा फ़ज़्ज़लल्लाहु बअदहुम अला बअद व बिमा अनफ़क़ू मिन अम्वालिहिम।
یہ کس لیے وہ بھی بتا رہا ہے. رجال جو ہیں مرد، رجلن کی جمع رجال، قوامون ہے، قوام حاکم ہے، نگران ہے، کھڑے ہونے والے. قائم سے ہے یا قوام، کھڑے رہنے والے. اب کھڑے رہنا، ڈٹے رہنا، جمے رہنا کون رہتا ہے؟ وہ جو کیپیسٹی رکھتا ہے وہی تو ہوتا ہے، ورنہ مرد سے، ورنہ میدان سے بھاگ جاتا ہے. نہیں میرے ہاتھ سے نہیں ہو سکتا، یہ میرے بس کی بات نہیں ہے، ہاتھ اٹھا دیتا ہے، ہینڈس اپ. تو اس میں جو کیپیسٹی اللہ نے دیا ہے، اس کے لیے مرد کو قوام بنایا ہے علی النسائی، عورتوں پر. اس لیے کہ کس لیے؟ بیما، ساتھ اس کے جو، یا وجہ اس کے جو، کس لیے؟ فضیلت دی، فضل اللہ، اللہ نے فضیلت دی، بعضهم علی بعض، ان میں سے بعضهم علی بعض، ان میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے. اس سے پہلے ذکر آ گیا کہ جسمانی طور سے بھی ہے، کئی بار ذہنی طور سے بھی ہے، اور بہت سی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے اللہ نے ان کو ایک درجہ فضیلت دی ہے، مرد کو زیادہ فضیلت دی ہے. اور یہ ایسا نہیں ہے کہ انہیں اس کے اوپر ہے. کئی دائرے کار ایسے ہی، کئی فیلڈز ایسے ہیں جس میں عورت کو فضیلت دی گئی ہے، عورت کا مقام زیادہ ہے، عورت کا مقام بالا تر ہے، اس سے زیادہ وہ ہینڈل نہیں کر سکتا. یہ جو عورت کا دائرے کار ہے وہ مرد نہیں ہینڈل کر سکتا، اور مرد کا جو ہے عورت کے اوپر واسطے بھی وہ مشکل ہے. فار ایگزامپل جنگ کا میدان ہے، یا دوسرے کئی مقامات ہیں، کئی ایسے فیلڈز ہیں، زندگی کے مراحل ہیں جس میں عورت وہ ہینڈل کرنا مشکل ہوتا ہے. وہاں مرد کو ہی وہ برابر ہے، اسی کے مناسب ہے، وہی اسے سنبھال سکتا ہے. تو اس لیے اللہ نے فضیلت دی ہے اللہ بعد. وہ بیما انفقو، اور اس لیے بھی کہ انفقو اموالہم، اب مرد خرچ کرتا تھا نا عورت کے واسطے، بچوں کے واسطے، گھر کے واسطے. کون خرچ کرتا تھا پہلے؟ مرد ہی خرچ کیا کرتا تھا. تو چونکہ مرد کے اوپر یہ ذمہ داری ہے کمانا، خرچ کرنا، باہر کی مصیبتیں جو بھی ہو، دوڑ دھوپ کرنا، بچوں کو کھلانا پہنانا، ان کی ذمہ داریاں نبھانا، ان کا دوا کا، دوسرے علم کا، تعلیمی ضروریات ہے، یہ ساری پورے کرنا کس کے ذمہ تھا؟ یہ مرد کے ذمہ تھا. تو اس لیے اس کو، چونکہ وہ انفاق کرتا ہے ان لوگوں پر، خرچ کرتا ہے، انفقو انہوں نے خرچ کیے، انفقو انہوں نے خرچ کیے، من اموالہم اپنے مال میں سے، اپنے خاندان کے اوپر، بیوی بچوں کے اوپر، تو اس کے واسطے ان کا مقام زیادہ ہے. فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ. تو کیا کرنا چاہیے عورتوں کو؟ چونکہ یہ ایک درجہ زیادہ فضیلت کا حامل ہے مرد، اور چونکہ وہ خرچ کرتا ہے اس واسطے بھی اس کا ایک درجہ فضیلت زیادہ ہے، افضل ہے وہ. تو عورتوں کو چاہیے کہ فالصالحات نیکوکار عورتیں، نیکوکار جو ہوتی ہیں، خانتات تابع فرمان. خانتات بولے تو قنوت، دعائے قنوت، کھڑنے والے. اب کس میں کھڑنے والے؟ تابع داری میں، فرمان، تابع فرمان میں. حافظات نگہبانی کرنے والیاں. کیا نگہبانی؟ اپنی عزت و ناموس کی حفاظت بھی کرنا ہے، بچوں کی حفاظت کرنا ہے، مرد کا مال اگر گھر میں ہے، تجارت کا مال ہے یا جو بھی ہے، گھر کی حفاظت کرنی ہے، بچوں کی حفاظت کرنی ہے، اپنی عزت و ناموس کی حفاظت اس کے پیچھے کرنی. اس پر زیادہ زور دیا جا رہا ہے. کہیں باہر نہیں نکل جانا، کسی غیر مرد کو اندر وہ آنے نہیں دینا، جبکہ وہ اکیلی ہوتی ہے گھر میں، مرد نہیں رہتا، کوئی غیر مرد کا داخلہ نہیں رہنا. تو اپنی بھی حفاظت کرنا. بما حفظ اللہ، جو اللہ نے حفاظت کے ذرائع دیے ہیں، یہاں بھی اللہ ہی نے حفاظت کے ذرائع دیے ہیں. اس کو گھر دیا ہے، چار دیواری ہے، ایک مضبوط قلعہ ہے اس کا. ایک تو پہلے ہم پڑھ چکے محسنات، ایک تو خاندانی عورت، دوسرا نکاح میں آنے کی وجہ سے مرد کی بھی حفاظت میں آ گئی. تو یہ دوہری حفاظتوں کو چھوڑ کر، پلانگ کر، اس کی یہ نہیں کرنا، نافرمانی نہیں کرنا، اور اس سے بے وفائی نہیں کرنا. جو اللہ نے حفاظت کے ذرائع دیے ہیں اس کا پاس رکھنا ہے، اللہ نے اسے عطا کیے ہیں. واللاتی، اور جو تخافونا
तुम डरते हो। नुशूज़हुन्ना, नुशूज नशज़ यंशुज़ु कई मानों में आता है, और यहाँ आ रहा है उनकी बद अखलाकी या बदखुई जिसे बोलती, बुरी आदत। बदखू किसे बोलती? बुरी आदत, मुंह मारने की आदत, इधर उधर फ्लर्टिंग की आदत, बदखुई बुरी आदतें। नुशूज़हुन्ना उनकी बदखुई हो, उनकी बुरी आदतें हों। फ़इज़ूहुन्ना तो उनको क्या करो? समझाना, उनको आराम से समझाना, वाज करना। फ़इज़ू वाज करो, समझाओ उन्हें, अच्छे बातों से समझाओ कि ऐसा नहीं करना है, तुम्हारे तय ये जिम्मेदारियां हैं, तुम इसे निभाना है, अल्लाह की आयत करदा जिम्मेदारियां हैं, तुम्हारी जिम्मेदारी तुम निभाना, मेरी जिम्मेदारी मैं निभाना। ये अच्छे तरीके से उसको पहले तो समझाओ। ये नहीं चला, ये हथियार नहीं चला तो वहजुरूहुन्ना, ये वो को हटाइए, हुन्ना को हटाइए। अब आगे का बीच का बोलिए, ये उर्दू वर्ड कौन सा आता है? हिजर, हिजर। हाँ, वेरी गुड वेरी गुड। हिजरत भी इसी से है। ये हम है से लिखते, यहाँ दो चश्मे यहाँ से आया है। कई अल्फाज ऐसे हैं जो अरबी में दो चश्मे यहाँ से हैं, और हम वो झटके वाली है से लिखते। यहाँ भी ऐसा ही है, हिजरत से है ये। वहाँ जो हिजरत जुदाई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की। जब हिजरत करने वाले थे तो मक्का को रेफर करके, मक्का को मुखातिब करके कहा, पलट कर कहा था, ऐ मक्का, मैं तुझे छोड़ना नहीं चाहता, मैं तुझसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, मैं यहीं रहना चाहता हूँ, लेकिन तेरे अहले मकी जो हैं, मक्के में रहने वाले, तेरे अहल, तेरे तेरे अंदर रहने वाले, ये मुझे रहने नहीं देते। हिजरत जुदाई, तो जुदाई का गम था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, हिजरत भी इसी से है। तो वाजुरूहुन्ना, तुम जुदा हो जाओ उनसे, यानी उनका बिस्तर अलग कर दो, तुम्हारा बिस्तर अलग कर दो। ये मियाँ बीवी की जो आपसी ये रहती है, ये गानगत, जो खरीबी गुर्बत, इससे तुम दूर हो जाओ। वहाँ जुरूहुन्ना, और उनको तन्हा छोड़ दो, जुदा कर दो उन्हें। फिल मजाजी, मजाजी किसे बोलते हैं? ख्वाबगाह, बेड्स, बेड्स अलग कर लो, ख्वाबगाह को बोलते हैं, बेड्स को बोलते हैं बेडरूम। बेडरूम में भी हो तो अलग अलग कर लो, अपने बिस्तर अलग कर लो। वदरिबूहुन्ना, वदरिब, द्वारबा यदरिबो, वो से मतलब में आता है, यहाँ आ रहा है किसमें? मारना, मारो उन्हें, और उनको मारो। ये मारने की तलकीन में ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत कम दिया है, और ये भी बताया है कि चेहरे पर नहीं मानना है। अगर वो नहीं मानती है, बहुत ना समझ है, बहुत ही क्या बोलते हैं, उसकी समझ में ही नहीं आता, बातों के लातों के भूत बातों से नहीं मानते। वो एक वाकया मुझे याद आ रहा है, ये कनाडा का एक वाकया है, कनाडा का एक प्रॉवर्ब है, कोड़ोದು ನೀನ್ ಕೊಡೋದ್ ಕೊಡು कोनेಗೆ ಹೋಗ್ತೀನಿ। यानी एक सास उसकी बहू को बहुत सताती थी, उसको पकाने के लिए भेजती तो पहले मार कर भेजती, मारे तक उन्हें नहीं उठती थी, मारना, मार को जा पका जा बोले तो उन्हें जाकर पकाती थी। एक वक्त क्या हुआ था, उसके मायके वाले आए, माँ बाप भाई बहन कोई आए बेटी से मिलने के लिए। अब पकाना है, पकाने भेजना है, अब ये किसी तरह उठ नहीं रही, इसको आदत हो गई है, मार की आदत हो गई है, लातों की भूत बन गई है। जाओ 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 बोले तो भी जा नहीं रही, पका नहीं रही। अब इन्हें जाओ बोल को इसरार करी तो उन्हें क्या बोलती है बहू? नीन कोड़ो कोड़ू नन कोने घोकती नहीं। क्या मतलब समझ में आया? मैं जाती हूँ किचन को। तू देने का दे, नीन कोड़त कोड़ू, यानी मार, तू पहले मारती थी ना, मारी तो मैं जाती थी, सो तो तू मार, मैं जाती हूँ। उतनी हद तक उसकी आदत हो गई है। अब यहाँ भी बताया जा रहा है कि अगर ये ना समझे, तुम्हारे बोलने से भी समझते नहीं, बिस्तर अलग से भी अलग करने से भी समझते नहीं, तो क्या करो तुम? मैं थोड़ा मारने का सहारा भी, मार का सहारा भी ले सकती। वो जो वाकया था, यानी तू मारना है ना, तू रोज मारी तो समझ जाती हो सो पकाने, तो अब भी नींद कोड़ो, तू देने का दे, मुझे मारने का मार, तब मैं जाती हूँ।
تو یہاں بھی یہ لاتوں کے بھوت جو ہو جاتی ہے ان کو مارنا ہے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین کی ہے کہ یہ لاسٹ ریزورٹ ہے، نہیں جانا ہے، اس حد تک نہیں جانا ہے، حت المقدور تم یہ دوسرے ہتھ کنڈوں سے ہی کام لینا، اس حد تک اس نوبت تک نہیں آنا، اگر آنا بھی آ پڑا تو کیا کرنا ہے، بہت کیئرفل، منہ پر نہیں مارنا اور کہیں ایسے اعضاء پر نہیں مارنا جس سے ان کو نشان چھوٹ جاتا ہو، جسم پر نشان آ جاتا ہو، اور کوئی چیز لے کر بھی نہیں مارنا، جیسے کہ لکڑی ہو یا کوئی ہاتھ میں جو ہے وہ، آج کل کے مرد ایسے ہوتی میں نے سنا ہے، ہاتھ میں کیا ہوتا ہے وہ پھینک دیے، آج کل کی مائیں بھی ایسی ہوتی ہیں، بچوں کو جب ستاتی ہیں تو ڈائن بن جاتی ہیں، ہاتھ میں جو ہوتا ہے ان کے چمچہ رہا، بیلن رہا یا کچھ رہا، کیا بھی رہا، اس سے غصے میں ہوتی، مار پیٹ کے علاوہ پٹک دیتی بچوں کو، معصوم بچے وہ کس کس کا غصہ نکالتی ہیں عورتیں، یہ ایسا بہت ہوتا ہے، وہ جو بیکورڈ ایریاز ہیں نا، یہ جو مودی روڈ ہے، یہ جو شیواجی نگر، یہاں کے ایریاز میں اور کئی قصبات میں بھی ہوتا ہے ایسا، ساس کا غصہ ہوتا ہے یا شوہر کا غصہ ہوتا ہے یا ننن کا غصہ ہوتا ہے، جو بھی غصہ ہے سارا غصہ بیچارے بچوں پر اترتا ہے، کیونکہ یہی ہے ان کے قبضہ تسلط میں، یہ بیچارے ہی پیٹتے ہیں، ان کے اوپر تو نہیں کر سکتی، نہ ساس کو بول سکتی، نہ ننن کو بول سکتی، نہ مرد پر کچھ کر چلا سکتی، تو یہ سارا غصہ کس پر اترتا ہے، یہ عورتوں کو بھی سمجھنا چاہیے، یہ وومن سائیکالوجی میں، مدر سائیکالوجی میں، چائلڈ سائیکالوجی میں، یہ سب میں سمجھایا جاتا ہے کہ عورتوں کو بہت ہی تحمل سے کام لینا، بیچارے بچے، یہ ساری عورتیں ہی ہماری، اس لیے میں بتا رہی ہوں کہ آپ بھی سمجھائیں، میں نے یہ سائیکالوجی پڑھی ہے، شوقیہ پڑھا ہے میں نے، شوقیہ ایسے ہی مجھے پسند تھا تو میں نے پڑھا، اور میرا ایک مقصد بھی تھا کہ ان لوگوں کو جا کر سمجھاؤں کروں، تو وہ ہونے سے رہا، تو میں نے یہ اس کے سہارے یہ بتانا چاہ رہی ہوں، اس کی وساطت سے، یہ جو بھی ہوتا ہے، یہ بچے بہت ہی نازک مزاج اور بہت ہی نرم دماغ کے، بہت ہی کیا بولتے کولا دماغ ان کا، انہوں زیادہ حد تک سمجھ نہیں سکتے، ان کا دماغ اتنا پھیلا ہوا، اتنا وہ حد کو مستحکم نہیں ہوا ہے، تو ان کے اوپر بہت دیر پا اثرات چھوڑ جاتی، یہ رویہ جو اختیار کرتی مائیں، یہ بہت جارحانہ رویہ، ظلم زور زبردستی کا رویہ، یہ جو سارا سب کا خاندان کا غصہ جو بچوں پر اتارتی، یہ اپنے ہی پاؤں رکھ کر کلاڑی مار رہی ہیں، بچوں کی نشو و نما اگر ایسے ماحول میں ہوئی تو یہ کچھ نہیں کر پائیں گے، آگے چل کر کچھ نہیں کر پائیں گے، یہ بہت محدود طریقے سے پرورش پائیں گے، ان کا کھلا ایک یہ نہیں ہوگا، کھلے طور سے یہ پرورش نہیں پا سکیں گے، ڈر ڈر کے خائف ہو کر سہم کر رہے، یہ کیا ہو جائے گا، ماں مار دے گی، یہ ہوگا وہ ہوگا، وہ بولنا بھی چھوڑ دیں گے، اگر کوئی مشکل ہے بھی ان کو درپیش ہے بھی تو وہ بھی بتائیں گے نہیں، یہ ایسا ہو کر ان کا محدود طریقے پر ان کا ڈیولپمنٹ ہوگا، جو ان کے لیے آگے چل کر ان کی پڑھائی کے لیے بھی، ان کی زندگی کے لیے بھی، ان کی زندگی کے سارے مراحل میں یہ چیزیں اثر انداز ہو جائیں گی، تو بہت کیئرفل رہنا ہے، جو ہے ہتھوڑا ہے، چاقو ہے یا کیا ہے، جو بھی ہے اسی کو استعمال کر دیتی، اٹھا پٹک کرتی ہیں، بہت زیادہ جارحانہ مظالم کرتی ہیں، وہ بچہ سہم جاتا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر، کوئی چیز ٹوٹ گئی، کوئی برتن ٹوٹ گئی، کوئی گلاس ٹوٹ گیا، اس پر بھی ارے وہ گیا تو گیا، اب کیا ہے، مارنے سے وہ آتا ہے کیا، بچوں کی مٹی پلیت کیوں کرنا، بچوں کا ذہن کیوں پراگندہ کرنا، اس کو کیوں کمزور بنا دینا، اس کا ذہن کمزور ہو جاتا ہے، وہ بہت سے ifs اینڈ بٹس کا شکار ہو جاتا ہے، اگر ایسا ہو تو ایسا ہو، یہ نہیں کرنا، وہ نہیں کرنا، اس کا دماغ جو کولا ہے وہ زیادہ سمجھ نہیں سکتا، تو انہیں بہت ہی اس کا اثر بہت زیادہ لے لیتا ہے، پڑھائی میں بھی پیچھے ہو جاتا ہے، اور زندگی کے دوسرے معاملات میں بھی، دوسرے مرحلوں میں بھی وہ دوسروں سے کمپٹیشن کرنے کے قابل نہیں رہتا، ماؤں کو سمجھنا چاہیے، ہماری ماؤں کو خاص طور سے، اسلام اتنے زیادہ یہ سارے احکامات بیان کرتا ہے، سمجھے تو نا، سمجھتے نہیں، اپنی ذمہ داری کیا ہے، بچوں کے تئیں کیا ہے، 7 سال تک تو سینے سے لگا کر پالو، اسلام اس کی ترغیب دیتا ہے کہ 7 سال تک سینے سے لگا کر پالنا ہے، ان کو کوئی زور زبردستی جھڑک کچھ بھی نہیں، اگر وہ کوئی پوچھے، کوئی شرارت کریں تو بھی ان کو سمجھا کر بتانا ہے، سمجھا کر کرنا ہے، ہمارے سامنے بھی اس کا بہت تجربہ ہے، بچوں کو آپ کہیں تو پھٹی پھٹی نگاہوں سے دیکھیں گے، وہ بچوں کو آپ اگر زور کی بات ان کے سامنے کر دیں، ان سے نہیں،
उनके सामने भी अगर आप बात कर दें तो सहम जाएंगे, वो मियाँ बीवी लड़े तो सहम जाती, परेशान हो जाती, उनका दिमाग परागंदा हो जाता है, एकदम परेशान हो जाती। वो मियाँ बीवी सही हो जाएंगे, उनका मामला सही हो जाएगा, लेकिन इनके दिमाग पर जो असर अंदाजी होती है वो लॉन्ग टाइम की होती है, वो जल्दी नहीं जाती। वो बड़े होकर बहुत समझदार होकर फिर भी वो असर छोड़ती है। मैंने कई ऐसी चीजें देखी हैं, करीब के मामला भी मेरे सामने हैं, जिसका शिकार बच्चे हो गए हैं, जो 50 साल 60 साल 70 साल होकर भी उसका असर नहीं जाता। अगर बाप बहुत जालिम है, बहुत ज्यादा जोर करता है, घर का माहौल मुकद्दर है, तो इसका असर बच्चों पर ऐसा होता है कि ना वो कोई पढ़ने के काबिल होते, ना वो घर संभालने के काबिल होते, घर भी संभाल नहीं सकते वो। कई ऐसे केसेस हैं। एक बीवी जो जिस किफायतशारी से जिस मैनेजरियल कैपेसिटी से करना चाहिए उसके काबिल नहीं होती, वो नहीं कर सकती, वो शी इज ए फेल्योर। और मर्द जो करना चाहिए, घर संभालना चाहिए, उसकी भी कैपेसिटी बहुत हद तक कम हो जाती है। तो ये माहौल का असर होता है, घर का असर होता है, जो औरतें समझना चाहिए। यहाँ कहा जा रहा है कि औरतों की ये जिम्मेदारियां बताई जा रही हैं। वल्लाती तखाफूना, तुम डरते हो औरत के इस बदचलनी से, उसकी बदखुई से, उसकी बेवफाई से, तो उसे करो क्या, उसे वास करो, उसे नसीहत करो, और उसका बिस्तर अलग करो, अपने बेड से उसका बेड अलग कर दो। और इस पर भी नहीं होता, इस पर भी तुम्हें कामयाबी नहीं होती, उतना ही संभलती, तो उसे मानना है। फ़इन अतानाकुम, फिर अगर वो फर्मा बरदारी में आ जाए, अताना बोले तो कहाँ मानने वाली, फर्मा बरदारी बात सुनने वाली, अगर तुम्हारी बात पर आ जाए, वो ठीक तरीके पर आ जाए, तो फला तबगू, ना ढूंढो, तलाश नहीं करना बहाने, अलैहिन्ना, उन पर, सबीला, कोई भी, उन सबील बोले तो राह, यहाँ राह नहीं मुराद है, यहाँ मुराद है कोई भी रास्ते ढूंढना उनको तकलीफ देने के। इधर उधर से कोई भी छोटे छोटे बहाने पर, छोटी छोटी कोई भी छोटा मोटा बहाना मिल गया, उस पर उन्हें तान तशनी करना, तकलीफ देना, मारपीट भी करना, ये सभी बहाने नहीं ढूंढना तुम्हें। इन अल्लाह का ना अलियन कबीरा, अल्लाह सब पर बड़ा है, आला है, कबीरा बहुत बड़ा है। तुमको खव्वाम बनाया है, लेकिन तुम्हारे ऊपर वो है, खव्वामुना अलन निसा, है तुम, अल्लाह ने ही बनाया है, लेकिन तुम क्या कर रहे हो उसकी निगहबानी अल्लाह कर रहा है। तुम्हारे ऊपर सबसे बड़ा तो कबीर वो है, अकबर सबसे बड़ा, अफजल तफजील का सीगा है, मुबालिगा का सीगा। तो यहाँ मर्द और औरत की क्या क्या जिम्मेदारियां हैं ये बताई गई हैं। मर्द औरतों पर खव्वाम है, निगहबान है, वो एक किस्म से आला फोकियत रखने वाले हैं, फोकियत है उन्हें, इस बिना पर के अल्लाह ने उनमें से एक दूसरे पर फजीलत दी है, कई एतबारात से फजीलत दी है। और इस पर भी कि वो मर्द अपने माल खर्च करती हैं, घर संभालती हैं, बच्चों की परवरिश, हर तरह से सारी जिम्मेदारी उन पर आयद है, उस वास्ते उनको फजीलत दी गई है और उन्हें खव्वाम बनाया गया है। जो साले औरतें हैं वो इताअत करती, इताअत शिवार होती, ये सारी समझ उनको होती है। और मर्दों के पीछे जब वो घर में नहीं होते, गैर हाजिरी में, उनकी अल्लाह की हिफाजत में रहकर, यानी अल्लाह उन्हें घर दिया है, ये हफीज अल्लाह जो वर्ड आया है इस पर भी गौर करना है, ये अल्लाह ही की इनायत है कि अल्लाह ने हिफाजत के ये जो जराये दिए हैं, घर दिया है उसे, चार दीवारी अच्छी इज्जत की दी है, तो वो हिफाजत और निगरानी में अल्लाह जो दिया है उसमें रहकर उनके हुकूक की हिफाजत करती हैं। औरतें उनके हुकूक की हिफाजत करती हैं, मर्द के पीछे रहकर उस अपनी इज्जत और नामोज की भी हिफाजत करती हैं, उसके माल की भी हिफाजत करती हैं, उसके बच्चों की, उसके घर का ख्याल रखती हैं। और यहाँ कहा जा रहा है कि अब जो औरतें तुम्हें, जिन औरतों से तुम्हें सरकशी का अंदाजा हो, सरकशी का अंदेशा हो कि वो नहीं मानेंगी, बात नहीं मानेंगी, ढीठ हो जाएंगी, तो क्या करना है, तुम उन्हें पहले तो समझाओ, वो भी नहीं चला, समझाइश काम नहीं आई, फहमाइश काम नहीं आई, तो ख्वाब गाहों में उनसे अलहदा रहो, बेड्स अलग कर लो, वो भी नहीं चला तो लास्ट रिजल्ट उन्हें हल्का मारने की इजाजत दी गई है। हदीस में आता है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेहतरीन बीवी वो है जो तुम उसे देखो तो तुम्हारा
जी खुश हो जाए। जब तुम उसे कोई काम का हुक्म दो तो वो तुम्हारी इताअत करे, और जब तुम घर में नहीं हो तो तुम्हारे पीछे तुम्हारे बच्चों की, तुम्हारे माल की और अपने नफ्स की हिफाजत करे। और एक बात जो मुकद्दम है वो ये कि औरत पर अपने शौहर की इताअत से हम, और मुकद्दम अपने खालिक की इताअत है। तो अगर कोई शौहर खुदा की मासियत का हुक्म दे, यानी खुदा के अहकामात से रूगर्दानी का अगर हुक्म दे, तो या खुदा के आयत किए हुए किसी फर्ज से बाज रखने की कोशिश करे, नमाज नहीं पढ़ना, रोजा नहीं रखना, फर्ज नफिल की बात नहीं, तो उसकी इताअत से इनकार कर देना है, औरत उसे नहीं मानना है। औरत का फर्ज है इस सूरत में अगर वो उसकी इताअत करेगी तो गुनहगार होगी। इताअत करना है, लेकिन अल्लाह के अहकामात का जहां बात आ जाती है तो दैट प्रिवेल्स विच अल्लाह कमांड्स। प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट, प्रेफरेंशियल तो वो होगा। बखिलाफ इसके कि अगर शौहर अपनी बीवी को नफिल नमाज या नफिल रोजे तर्क करने के लिए कहे तो लाजिम है उस पर कि वो तर्क कर दे, वो नहीं पढ़ना चाहिए। अगर पढ़ेगी भी तो उसका मकबूल नहीं होगा। यहाँ एक वाक़या आता है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुहिम पर भेजे थे, एक एक्सपेडिशन गया हुआ था, एक सिपाही सालार जिसको मुकर्रर किया था। तो उन्होंने एक वक्त इनसे नाराज हो जाकर, अपने लश्कर से नाराज हो जाकर उनको हुक्म दिया कि पहले तो हुक्म दिया लकड़ियां लाओ, लकड़ियां सब जमाओ, सब जाकर लकड़ियां लाए। अमीर का हुक्म बजा लाना ना, अमीर का हुक्म भी फर्ज है। तो लाने के बाद उन्होंने कहा कि जलाओ, लकड़ियां जलाओ। लकड़ियां जलाई गई। फिर उन्हें कहा कि तुम इसमें कूद जाओ। अब इन्होंने सोचने खड़ गए कि अच्छा, अमीर का हुक्म तो हमारे ऊपर वाजिब है, लेकिन ये इस्लाम हमें आग से बचा रहा है, जहन्नम से हमें खुलासी दे रहा है, तो हम क्यों आग में कूद जाएं? हम नहीं मानेंगे, इनकी बात नहीं मानेंगे, अमीर की बात नहीं माने। अब हुजूर तक मामला चले गया। ये बहुत जल्दबाज थे, ये जो थे सिपाही सालार, ये बहुत जल्दबाज थे। तो वहां जाकर जहां वहां मामला गया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हाँ, जो तुमने अमीर की नाफरमानी की बहुत अच्छा किया, ये अल्लाह के अहकामात के खिलाफ था। अल्लाह नहीं कह रहा है कि खुदकुशी करो, आग में जाकर कूद जाओ। जान की हिफाजत, माल की हिफाजत अल्लाह ने फर्ज की है, और जो भी जान और माल की हिफाजत में जान देता है उसे भी शहादत का मर्तबा दिया है, क्योंकि यह फराइज में दाखिल है, ये फराइज में दिया है। तो यहाँ भी जो भी प्रिवेल होता है, अल्लाह का जो हुक्म है वो चलेगा, उसके बाद खाविन का हुक्म चलेगा। अब यहाँ जदोकू करो, मारो, वाइस करो, ये सब है ना, ये सब एक साथ करने की बात नहीं है, एक के बाद एक बतदरीज करना है। जो भी नहीं हुआ तो उसके बाद आगे की रिवायत में, आगे की आयत में आ रहा है कि अब अगर ये सरकशी पर ही उतर गई है औरत, नहीं मान रही, किसी तरीके से नहीं मान रही, तो क्या करना? इधर से एक हकम, उधर से एक हकम, मुंसिफ, जज, इधर से एक उधर से एक मुकर्रर करो जो फैसला करेंगे। वइन खिफ्तुम शिकाका बैनिहा फबसु हकमम मिन अहलिही व हकम मिन अहलिहा। अहलिही ही जमीर मर्द की तरफ, अहलिहा ये हा जमीर औरत की तरफ, औरत के तरफ से एक हकम, मर्द की तरफ से एक हकम। जब मामला बहुत आगे चले जाता है, अब मान ही नहीं रही, खुला पर आ गई है या तलाक मांग रही है, तो इस सिचुएशन में ये करो कि हकम मुकर्रर करो। युरीदू, यूं युरीदा, जमीर कौन सी है? ये युरीदा, जमीर बताइए। तस्निया। वेरी गुड, तस्निया। ये तस्निया दोनों के वास्ते है, एक तो मियाँ बीवी की तरफ भी ये तस्निया है, और दूसरा हकम की तरफ भी है। मियाँ की तरफ से एक हकम है, बीवी की तरफ से एक हकम है ना, इन दोनों की तरफ से। इन युरीदा इस्लाह युवफ़्फ़िक़िल्लाह बैनहुमा, ये भी तस्निया। इन अल्लाह काना अलीमन खबीरा। वो इन खिफ्तुम, अगर तुम्हें बहुत अंदेशा हो गया, शिकाक, शख्स से शिकाक, कट होने का, यानी तोड़ के करीब आ गया है, अब जुगाड़ कुछ भी नहीं हो रहा है, सारे हथकंडे खत्म हो गए, फिर भी वो आमादा नहीं है, वो उसी अपनी ही सरकशी पर अड़ी हुई है। अगर तुम लोगों को
کہیں میاں اور بیوی کے تعلقات کٹ ہو جانے کا، شک ہو جانے کا، تعلقات بگڑ جانے کا اندیشہ ہو تو ایک حکم مرد کے رشتہ داروں میں سے اور ایک عورت کے رشتہ داروں میں سے مقرر کرو. وہ دونوں یعنی میاں بیوی اور حکم، دو حکم جو ہوتے ہیں وہ دونوں اصلاح کرنا چاہے. ان کو بھی اصلاح کی نیت رہنا، جو حکم ہیں ان کو بھی اصلاح کرانے کی، ان میں جڑانے کی نیت رہنا، توڑانے کی نیت نہیں رہنا. ذرا سی بات پر انہیں بول ڈالی نہیں ہو سکتا، ہاں چلو نہیں ہو سکتا، اس نے کہہ دیا نہیں ہو سکتا، نہیں، جڑانے کی حتی المقدور کوشش کرنا. ان کی بھی اصلاح کی نیت رہنا اور وہ دونوں بھی چاہنا کہ کچھ بن جائے، بچوں کا بگاڑ نہ ہونے پائے، سماج میں کوئی تکلیفات نہ ہونے پائے. ایک بار شادی ہو گئی اس کے بعد جو یہ ایسی حالات آ جاتی، اس میں دونوں کا بھی نقصان ہے، بچوں کا بھی نقصان ہے. بچوں سے جدا ہو جاتی ہیں، سارے دن میں تھوڑے ہی دن میں تارے نظر آ جاتی، بعد میں معلوم ہو جاتا ہے، بعد میں جاتی ادھر ادھر پھرتی، وہ فقہوں سے، مفتیان کرام سے فتوے لاتی، کیا کرتی، جھوٹے فتوے لاتی. 3 طلاق ہو گئی رہتی ہے پھر بھی فتوے لاتی کہ نہیں ایسا ہو سکتا ہے، جو جمع ہو جا سکتی، دونوں مل جا سکتی. ایسا ہوا اگر غلط فیصلے ہوئے تو ان کا رشتہ کیا ہوتا ہے، زنا کے زمرے میں آ جاتا ہے. تو پہلے ہی یہ طے کر لینا چاہیے، پہلے ہی سمجھ بوجھ سے کام لینا چاہیے. اس واسطے یہ لاسٹ ریزارٹ اختیار کیا گیا ہے کہ یہ دونوں بھی اصلاح کرنا چاہیں، میاں بیوی بھی اصلاح کرنا چاہیں اور یہ حکم بھی دونوں کو جڑانا چاہیں گے تو اللہ ان کے درمیان میں موافقت کی صورت نکال دے گا. موافقت اللہ پیدا کر دیتا ہے دونوں کے دل میں. اللہ کے 2 انگلیوں کے درمیان ہی سب کے قلوب، جیسا چاہے پھر دیں. تو چاہنا، ہم بھی کوشش کرنا. طالب جو ہوتا ہے اس کی طلب پوری کرتا ہے اللہ. طالب ہی نہیں، راہ رو یا منزل ہی نہیں، کوئی کسے راہ دکھائیں؟ ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں. راہ دکھلائیں کسے؟ راہ رو یا منزل ہی نہیں، کوئی چلتا ہی نہیں ہے راستے پر، کس کو ہم دکھائیں راہ؟ اگر چاہیں، وہ خود بھی چاہیں تو یہ دونوں کا کام کچھ فائدہ دیتا ہے. یہ اصلاح کے لیے جو آئے ہیں انہوں بیٹھ کر ان کو سمجھا سکتی ہیں، دونوں کو ایک ارادے پر، ایک ڈیسیشن پر لا سکتی ہیں. تو یہ کرنا مسنون ہے. سبحانک اللہم و بحمدک، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.